اولئک الذین یؤمنون باللہ ورسولہ، جو ادب کرتے ہیں وہی ایمان والے ہیں۔ ایک درس نظامی کا پڑا ہوا شخص بیٹھا ہے اور اس کی آواز بلند ہوئی ہے، وہ میری بات کو سمجھ رہا ہے۔ بندہ مومن ہو اور بخیل ہو، علم پہ داد نہ دے سکے، بخل بخل مومن کے ساتھ سجتا ہی نہیں، مومن ہمیشہ سخی ہوتا ہے۔ خدا کی عزت کی قسم، یہ بچے پڑھ رہے تھے، میرا دل کر رہا تھا میں خون کے قطرے ان کو دوں۔ سبحان اللہ یار، یہ رزق کیا چیز ہے؟ آپ آئیں انوار سیدہ فاطمۃ الزہرا میں، جب خان ناد پڑتا ہے ہم دے دے کے تھکتے پھر بھی کہتے ہیں کم دی۔ میرے سیدہ کی گھر سے اتنا رزق ملتا ہے، اتنا ملتا ہے، اللہ اکبر۔ میں وہاں سے نکلا سما بندہ ہوا تھا، یہ جو میرے بچے کلام پڑھ رہے ہیں، میرا ایمان تازہ ہوا۔ پتہ نہیں آپ لوگوں کا ایمان کب تازہ ہو رہا تھا، انشاءاللہ ہر وقت تازہ رہے گا۔ غور فرمائیے، فرمایا مومن صرف وہ ہے جو رسول کا ادب کرے، اللہ پر ایمان لے کر آئے، اللہ کے رسول پر ایمان لے کر آئے۔ ان الذين يستعذنونك اولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله واذا استعذنوك لبعض شانهم فاذن لمن شئت منهم۔ فرمایا محبوب، یہ جو تیرے دربار میں حاضر ہوئے ہیں کسی اجتماعی کام کے لیے، آئے دین کے لیے تھے، اب یہ تجھ سے کسی دنیاوی مجبوری کی وجہ سے اجازت مانگ رہے ہیں، فاذن لمن شئت منہم، محبوب تجھے اجازت ہے، اجازت دے۔